بسم اللہ الرحمن الرحیم مسجد و جامعہ امام احمد رضا جو کہ رکھ موڑ چکوال روڈ مندرا تحصیل گجر خان ضلع راولپنڈی میں واقع ہے، اس کا تعمیراتی کام جاری و ساری ہے۔ اس کا رقبہ ایک کنال یعنی 20 مرلے ہیں۔ جس کو آپ ویڈیو میں دیکھ کر اندازہ کر سکتے ہیں، دیکھیے زمین پر نشان لگائے جا رہے تھے، پھر کھدائی ہوئی، ایرے ڈلے، اسی طرح یہ کام اب بڑھتا ہوا لنٹر کے قریب پہنچ چکا ہے۔ تعمیرات کی ابتدا سے تاحال اس پر لاکھوں خرچہ ہو چکا ہے۔ ویڈیو کو آگے دیکھنے سے پہلے اس کو شیئر ضرور کریں کہ ایسی ویڈیو کو شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ سامعین و حاضرین، اس سلسلے میں تاحال جس جس نے حصہ ملایا اور جو آئندہ ملائیں گے یا جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ان احادیث کو سن کر اپنا ایمان تازہ کیجئے۔ من بنا للہ مسجدن ولو کمفحص قطعت، کہ جو اللہ تعالیٰ کے لیے مسجد بناتا ہے اگرچہ چڑیا کے گھونسلے کے برابر ہو، تو اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے گھر بناتا ہے۔ اور دوسری حدیث، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رب ذوالجلال فرماتا ہے کہ اے ابن آدم، اپنا خزانہ صدقہ کر کے میرے سپرد کر دے، نہ جلے گا، نہ ڈوبے گا، نہ چوری ہوگا، تیری شدید حاجت کے وقت یعنی بروز قیامت میں تجھے لوٹا دوں گا۔ سبحان اللہ۔ احباب ذوالوقار، ان قریب اس مدرسے اور مسجد کا لنٹر ڈالا جائے گا، جس پر تقریباً 20,30,000 روپیہ خرچہ ہے، جس کے لیے سر دست ہمیں سریا 8 ٹن جو تقریباً 9,20,000 روپے کا بنتا ہے، سیمنٹ 500 بوریاں جو تقریباً 2,55,000 روپے بنتے ہیں، مزدوری کا کل خرچہ تقریباً 6 لاکھ، بجری 2 ڈمپر، کل خرچہ اس کا تقریباً 80,000 روپیہ، ریت 3 ڈمپر، ان کا کل خرچہ 75,000 روپیہ بنتا ہے، مختلف اخراجات 1 لاکھ روپیہ۔ ان تمام اخراجات کو ملایا جائے تو یہ 20,30,000 روپے بنتے ہیں۔ احباب ذوالوقار، آپ اپنی استطاعت کے مطابق اپنے مرحومین، اپنے والدین، بہن بھائی، اساتذہ اور دیگر احباب کے صالح ثواب کے لیے زیادہ سے زیادہ حصہ ملائیں۔ انشاء اللہ تعالی اس لنٹر کے اوپر اور نیچے سجدے ہوں گے، یہاں مسلمانوں کے بچوں کو حفظ و ناظرہ، درس انظامی، عالم کورس اور دیگر اسلامی کورسز کرائے جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ آپ کے لیے ثواب جاریہ ہوگا اور ثواب کا یہ میٹر تا قیامت چلتا رہے گا۔ اپنا حصہ شامل کرنے کے لیے ان نمبرز پہ رابطہ فرمائیے، 03-00-245-1635 اور 03-45-97-55-597 اور 03-15-25-26-1
141. وعلى الكرار أبي الكرمى والزهراء وابنها صلى الله على طه خير الخلق بأحلاها صلى الله على طه.